جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनीस हमदानी और आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा के हवाले से। वुमेन्स डे भी आज गुजर चुका है और वो पंजाब की पहली वज़ीर आला खातून वज़ीर आला हैं और उनके हवाले से बात करते हैं, उनकी कारकर्दगी के हवाले से बात करते हैं। तकरीबन इस हुकूमत को जो पंजाब में मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा एज़ ए सीएम जब से आई हैं, तकरीबन 2 साल होने को हैं। पौने 2 साल का अरसा गुज़र चुका है। इससे पहले हमने बात की थी उनके 100 साल जब 100 दिन जब गुज़रे थे उनके टेन्योर को, उस पर हमने बात की थी और अब तकरीबन 2 साल होने वाले हैं और अब हम इस पर बात करते हैं। जब मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा एज़ अ सीएम इलेक्ट हुई थी और उस वक़्त हम देखें तो बहुत सी चीज़ें ऐसी थी कि जिन पर मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा पर तनकीद की जाती थी और बहुत सख्त तनकीद की जाती थी और बहुत सी चीज़ों पर तनकीद बजा भी थी। चूँकि जब वो नई-नई सीएम इलेक्ट हुई थी, तो उस वक़्त हमने देखा कि वो पब्लिक स्टंट बहुत ज़्यादा किया करती थी। कुछ ऐसा आए रोज़ उनका कोई ना कोई ऐसा स्कैंडल, कोई ना कोई ऐसी कंट्रोवर्सी हुई होती थी कि जिसकी वजह से वो एक तो मीडिया की ज़ीनत बनी रहती थी और दूसरा उनको क्रिटिक का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ता था। मसलन कभी वो किसी तकरीब में जा रही हैं तो वहाँ पर उन्हीं की वर्दी पहन के चली जाती थी। हालाँकि बज़ाहिर इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन वो इसको एक मीडिया टैक्टिक के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश करती थी कि जो कि नाकाम हो जाता था और जो वो चाहती थी कि ये इस तरह पोर्ट्रे हो, वो उस तरह पोर्ट्रे होता नहीं था। लेकिन हमने देखा कि कुछ अरसे के बाद अब ये कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने तजर्बे से कुछ सीखा या उन्होंने मीडिया मैनेजमेंट से कुछ सीखा या जिससे भी कुछ सीखा। अब बात करें मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा की कारकर्दगी की, तो मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा की कारकर्दगी मेरे ख़्याल में पिछले जो वज़ीर आला गुज़र चुके हैं, ख़ास तौर पर अगर हम बुज़दार साहब की बात करें तो उनसे तो बिल्कुल कंपेयर करना ही मेरे ख़्याल में फ़ुज़ूल है। परवेज़ इलाही साहब ने कुछ काम बड़े अच्छे किए थे जब वो थे, हमज़ा से भी कंपेयर करना फ़ुज़ूल है। तो मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने जो अब इक़दामात करना शुरू किए हैं, तो इससे नाज़रीन एक चीज़ तो ये बड़ी क्लियर एंड बड़ी जो है मैं कहता हूँ कि हमारे सामने आ चुकी है कि अगर आप कोई ग्राउंड लेवल पे काम करेंगे तो फिर आपको मीडिया मैनेजमेंट की कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी। अभी आप देखें कि मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने ठीक है, उनके साथ हर टाइम कोई 8-10 कैमरामैन होते हैं, वीडियोग्राफ़र होते हैं, फ़ोटोग्राफ़र्स होते हैं और वो पल-पल की वीडियोज़, पल-पल के फ़ोटोज़ आ रहे होते हैं। लेकिन आप देखें कि ये पहले भी हो रहा था, बल्कि इससे ज़्यादा हो रहा था। लेकिन अब चूँकि ग्राउंड लेवल पर कुछ काम ऐसे उन्होंने किए हैं कि जो नज़र आ रहे हैं, तो उसके बाद उनकी एप्रिसिएशन भी बनती है और एप्रिशिएट किया जा रहा है। मतलब आप देखें कि ग्राउंड लेवल पे एप्रिशिएट किया जा रहा है। हम बैठते हैं दोस्तों में जो इवन तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स भी हैं, वो लोग भी, वो दोस्त भी हमारे ये कह रहे होते हैं कि नहीं यार, जो काम इन्होंने अच्छे किए हैं, जो काम मरियम बीबी अच्छे कर रही हैं, तो उनको एप्रिशिएट करना बड़ा ज़रूरी है। जिस तरह अगर हम बात करना शुरू करें, वैसे तो बहुत सारे इनके मंसूबे हैं जिसमें अभी हालिया जो रमज़ान राशन वाला मंसूबा था, वो बड़ा बड़ा अच्छा था। तनकीद तो होती रहती है, जो भी गवर्नमेंट आती है और इस तरह के मंसूबे करती है, तो इस तरह की तनकीद होती है कि फ़लाँ जगह जनाब राशन कम था, फ़लाँ जगह किसी को नहीं मिला, फ़लाँ अब ऐसा मुमकिन नहीं है कि वो राशन जो है हर बंदे के घर या हर बंदे तक पहुँचे। लेकिन मेजॉरिटी को वो मिला है और हमने वीडियोज़ भी देखी हैं, कुछ लोगों को पर्सनली भी देखा है। तो वो चीज़ें उन तक पहुँच रही है। इनके अलावा हम देखें तो जो तजावुज़ात के खिलाफ मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने ऑपरेशन शुरू किया ना, ये एक मिसाली काम है। मैं कहता हूँ कि मैं चूँकि शहर इक़्तिदार में रहता हूँ, तो यहाँ पर हमने ऐसी-ऐसी जगहें देखी हैं कि हम बचपन से लेकर आज तक उस रोड पर जाने का दिल नहीं करता था। फॉर एग्ज़ाम्पल जो लोग जानते हैं, राजा बाज़ार जो है एक रावलपिंडी में एक एरिया है, तो वहाँ पर जब भी कोई जाना होता था या अक्सर कोई मजबूरी में जाना पड़ जाता था, तो एक मतलब नज़र आता था कि यार क्या अज़ाब में पड़ने जा रहे हैं कि उस रोड पे जा रहे हैं। इतनी ज़्यादा तजावुज़ात थी और उस रोड पे कम से कम आधा घंटा, 1 घंटा सिर्फ़ 1 किलोमीटर के अंदर जो है वो गाड़ी या बाइक जिस पे भी हम हो तो वो स्टक हो जाते थे। और लेकिन अब जो है वो उस रोड पे जाएँ तो दिल खुश हो जाता है उस रोड को देख कर कि अब ना तो वहाँ पर कोई गैर ज़रूरी तजावुज़ात हैं, ना तो वहाँ पर गैर ज़रूरी पार्किंग है, एक अलग से पार्किंग दे दी गई है और वहाँ पर आप जाएँ और आराम से मतलब इंसान अपना काम करके वहाँ से वापस आ सकता है। सदर रावलपिंडी को आप देख लें, इसकी तो ख़ैर वीडियोज़ टिकटॉक, यूट्यूब हर जगह पर लोग लगा रहे हैं और एक मिसाली जो है ये काम मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा को इसका क्रेडिट बिल्कुल जाता है। और जो कि तनकीद कर रहे हैं कुछ लोग कि जी लोगों के रोज़गार बंद हो गए हैं, तो रोज़गार बंद नहीं हुए, बल्कि उन्होंने एक अल्टरनेटिव जगह उनको मुहैया की है कि अगर आपने ये जो अपनी आपकी रेहड़ियाँ हैं या कोई भी आपका काम है किसी तरह का भी, तो ये आप वहाँ ले जा सकते हैं और वहाँ पर आप अपना
کام یا کاروبار کر سکتے ہیں. اور ویسے بھی یہ کوئی اگر اس طرح کاروبار بند ہوتے ہیں تو آپ اس چیز کو کہیں شفٹ کریں نا. یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ ایک روڈ ہے جہاں سے گاڑی گزرنی ہے, بائک گزرنا ہے, تو وہ آدھے سے زیادہ جو روڈ ہے کچھ پارکنگ نے جو ہے وہ اس کو کور کیا ہوا ہوتا تھا اور کچھ ریڈیو نے اس کو کور کیا ہوا ہوتا تھا. یہ بڑا اچھا ہے. اس کے علاوہ جو منصوبے باقی تو ان کے ہیں, یہ ہے کہ جو اسکولوں میں انہوں نے منصوبے شروع کیے, جو ہیلتھ کے حوالے سے انہوں نے شروع کیے, جو لوگوں کے اکثر گھروں میں جا کر, اور جو ادویات جو گھروں میں آ رہی ہیں, اور وہ بات ٹھیک ہے کہ اوپر نواز شریف صاحب کی, مریم نواز صاحبہ کی اور شہباز شریف صاحب کی تصویر ہے, اس پر لوگ آج بھی تنقید کر رہے ہیں, کسی حد تک اس پر تنقید بنتی بھی ہے, لیکن پھر بھی اگر آپ کو ادویات جو ہے وہ آپ کے گھروں میں آ رہی ہیں, ہمارے کتنے عزیز ہیں ان کے گھروں میں ادویات آتی ہیں, اس سے بھی میں نے دیکھا, تو ایک بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کو جانا بھی نہیں پڑتا. جب جو یہ کارڈیالوجی ہاسپٹل ہے تو وہاں کی جو ادویات ہے وہ ہر مہینے یا 2 ہفتے بعد جب آپ کا ٹائم ہے وہ آپ کے ادویات آپ کے گھر فری آف کاسٹ وہ ڈلیوری بھی ہوتی ہے اور وہ آپ کے گھر آ رہی ہے. دیگر جو اسکول کے بچوں کو, سرکاری اسکول کے بچوں کو دودھ اور دیگر چیزیں مہیا کی جا رہی ہیں, وہ ایک بڑا. اس کے علاوہ جو کنسٹرکشن اور جو اس حوالے سے جو کام کر رہی ہیں, جیسے اب راولپنڈی میں بہت سارے ایسے نئے منصوبے بن رہے ہیں کہ جن پر وہ کام کر رہی ہیں, اور یہ واقعی قابل تعریف کام ہے ان کے, کہ ایسی ایسی جگہوں پر جہاں پر, جیسے میں نے پہلے بات کی کہ رش ہوتا تھا اور جہاں پر گھنٹوں گھنٹوں ٹریفک جام رہتی تھی, تو ان ساری جگہوں پر اکٹھا کام شروع. اسلام آباد میں آپ دیکھیں ان کی گورنمنٹ میں کام ہوا, ٹھیک ہے وہ وفاق کے اندر تھا, لیکن وہ بھی کام بڑا مثالی 42 ڈیز کے اندر وہ انڈر پاس بنا ہے, اور یہ واقعی قابل تعریف کام ہے. اس کے علاوہ ابھی جو کام راولپنڈی میں جتنی جگہوں پر چل رہے ہیں, دیگر شہروں میں جتنی جگہوں پر چل رہے ہیں, اور ان کو بھی ایک ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ 3 ماہ کے اندر, 4 ماہ کے اندر, 8 ماہ کے اندر, 1 سال کے اندر آپ نے اس منصوبے کو کمپلیٹ کرنا ہے. اور بہت بڑے بڑے منصوبے ہیں کہ جن کو بہت جلدی سے جو ہے ان پر کام جاری ہے اور ان کو کمپلیٹ کیا جا رہا ہے. تو اس حوالے سے بھی مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ تعریف کی مستحق ہیں. اور دیگر جو کچھ چیزیں ہیں جن پر ابھی بھی ان پر تنقید کی جا رہی ہے, خاص طور پر ایک میڈیا مینجمنٹ کے حوالے سے ان پر تنقید کی جاتی ہے کہ جہاں جاتی ہیں تو 3 اینگل سے ان پر ویڈیوگرافی ہو رہی ہوتی ہے اور کیمرے لگے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ ایک ان کا ایک تو ہے کہ کون سا ایسی گورنمنٹ تھی کہ جس میں یہ کام نہیں ہوا. اگر پچھلی گورنمنٹ کو ہم دیکھ لیں خان صاحب کی, تو 1100 لوگ جو ہے وہ صرف ڈیجیٹل میڈیا کے بھرتی کیے ہوئے تھے کے پی میں, جو کہ اگلی گورنمنٹ نے آ کر ان کو برطرف کر دیا تھا. اس کے علاوہ بھی ہر جو بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ کرتی ہے, لیکن آپ تنقید ضرور کریں, لیکن اگر وہ ان کی جو ان کے ساتھ جو ٹیم ہے, اگر وہ کسی اچھے کام کو پروموٹ بھی کر رہے ہیں, اچھی چیزیں آپ تک پہنچا رہے ہیں, تو اس میں کوئی میرا نہیں خیال کہ وہ اپنے ساتھ 10 کے بجائے 20 کیمرہ مین رکھ لے, تو اس میں کوئی تنقید کرنے والی اتنی بات نہیں ہے. تنقید ہونی چاہیے تو ان کے کام پر ہونی چاہیے, تنقید ہونی چاہیے تو ان کی جو پرفارمنس ہے اس پر ہونی چاہیے. بہرحال تقریباً 2 سال ہونے کو ہیں ان کی گورنمنٹ کو, اور بہت اچھا کام کر رہی ہیں ابھی تک, اور بالکل تعریف کے لائق ہیں. جو چیزیں ان پر تنقید بنتی ہے, تو پچھلی بہت ساری ویڈیوز پڑھی ہوئی ہیں جن میں مریم نواز شریف صاحبہ پہ ہم نے تنقید بھی کی ہے, مختلف چیزوں پر تنقید کی ہے, میں نے کچھ کی نشاندہی بھی اس ویڈیو کے شروع میں کی ہے. لیکن فی الحال تک میرا نہیں خیال کہ یہ جو چونکہ پہلی خاتون وزیر اعلیٰ ہیں اور بہت اچھا کام کر رہی ہیں اس حوالے سے بھی, کہ اگر یہ جائیں گی تو میرا نہیں خیال کہ لوگ انہیں کوئی بہت برے الفاظ سے یاد کریں گے جیسا کہ پہلے ہوتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا بھی جو سرویز ہوئے ریسنٹلی, ان میں بھی پنجاب کی 62% جو عوام ہے انہوں نے مریم نواز کی کارکردگی پر جو ہے وہ قابل تعریف قرار دیا ہے, اور کہا ہے کہ بہت اچھی کارکردگی کر رہی ہے. 17% ہیں کہ جنہوں نے کہا ہے کہ جی ان کو مزید اچھا کرنے کی ضرورت ہے یا یہ اچھا نہیں کر رہی. باقی کچھ لوگ ہیں کہ جنہوں نے تنقید بھی کی ہے, وہ ہر گورنمنٹ پہ ہوتی ہے, ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں, لیکن میرے خیال میں تنقید صرف اور صرف کارکردگی پر, صرف اور صرف پرفارمنس پر ہونی چاہیے. کسی کی شخصیت پر, کسی کے کپڑوں پر, کسی کے جوتوں پر, کسی کے جو ہے وہ بیگ پر, ان چیزوں پر تنقید میرے خیال میں یہ ایک فضول ہے. یہ تنقید کسی میں کہوں گا کہ ایک فضول بات تو ہو سکتی ہے, لیکن یہ جو ایک اوتھینٹک تنقید ہے وہ نہیں ہو سکتی. تو بہرحال جی ابھی تک کی جو ان کی منصوبے ہیں, ابھی تک کی جو پرفارمنس ہے وہ قابل تعریف ہے, قابل رشک ہے. اور مریم نواز شریف صاحبہ کو بھی چاہیے کہ مزید اس پر محنت کریں, تاکہ وہ جب 3 سال بعد, 4 سال بعد, 5 سال بعد, جو کہ یہاں پتہ نہیں چلتا کہ کب جو ہے وہ حکومت برطرف ہو جاتی ہے, تو جب بھی وہ جائیں تو جو لوگ ہیں ان کو اچھے الفاظ میں یاد کرے. اور ناظرین, آپ نے آخر پہ ایک بات کروں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سے یہ کام ہو رہے ہیں, منصوبے ہو رہے ہیں, لوگوں کو تھوڑا سا پتہ چل رہا ہے کہ یار کام چل رہا ہے, تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان صاحب کی وہ جو ایک تھا نا کہ جیل سے باہر, اور خان صاحب کی رہائی, اور
وہ چیزیں بھی بہت کم ہو گئی ہیں۔ آلدو کہ آپ ٹوٹل اس کو اس کے ساتھ لنک نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی کافی حد تک افیکٹ ہوئی ہیں چیزیں کہ جب لوگ کہتے ہیں کہ ایک شخص جب کام کر رہا ہے، کوئی گورنمنٹ اگر کام کر رہی ہے تو پھر ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اب خان صاحب آئیں تو وہ کچھ کرے، کیونکہ خان صاحب کی گورنمنٹ میں جو خان صاحب نے آئے تھے، جو انہوں نے منصوبے کیے تھے، وہ بی آر ٹی کی ہی اگزامپل لے لیں تو وہ آپ کے سامنے ہے۔ بہرحال وہ کسی اور ویڈیو میں ہم بات کریں گے، کسی اور وقت کی بات ہے۔ ابھی جو کہ ہم مریم نواز شریف صاحبہ پہ بات کر رہے ہیں، تو ان کو بھی چاہیے اور میڈیا مینجمنٹ جو ہے وہ اپنی بے شک اسی طرح رکھے، لیکن مزید اس کو اگر بہتر کرنے کی ضرورت ہے، لیکن ان اے پازیٹیو وے وہ اس کو بہتر کرے، اور تاکہ جو جس طرح آپ نے دیکھا کہ تحریک انصاف کی جو میڈیا مینجمنٹ ہے نا، مطلب ابھی تک اس کو کوئی بیٹ نہیں کر سکا کوئی سیاسی جماعت بھی، چونکہ وہ ایک ایسی چیز بنا کے پیش کرتے ہیں کہ وہ جھوٹ کو بھی، مطلب ایک سفید جھوٹ کو بھی وہ سچ بنا کے پیش کرتے ہیں، اور 90% عوام جو ہے وہ اس کو سچ سمجھ رہی ہوتی ہے۔ تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔ میری بات کو نیشا صاحب نے بہت